السلام علیکم ناظرین کیسے ہیں آپ امید سب خیریت سے ہوں گے ایم اے اسلامیات سال اول مطالعہ حدیث اس سے پہلے لیکچر میں ہم امام مالک کے حالات زندگی کے بارے میں پڑھ چکے ہیں آج موتا امام مالک کا تفصیلی تعارف ہم پڑھیں گے موتا امام مالک کی زندگی کا سب سے بڑا کارنامہ اور حاصل ہے یہ حدیث کی قدیم ترین صحیح ترین عہد رسالت سے قریب ترین کتابوں میں سے ہے موتا عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا معنی اتفاق کے رائے اور ہم آہنگی ہے موتا کا لغوی معنی تیار کیا ہوا نرم اور آسان ہے ایسی گزرگاہ کو بھی موتا کہتے ہیں جہاں بڑی تعداد میں کثرت سے لوگ گزرتے ہیں امام مالک نے اس کتاب میں احادیث کو بہت آسان بیان کیا جس طرح نرم راستے پر چلنا آسان ہوتا ہے اس طرح موتا کو پڑھنا سمجھنا اور عمل کرنا بھی آسان ہے موتا کی اہمیت اور فضیلت موتا کو اسلامی ادبیات میں قرآن کے بعد سب سے پہلی کتاب قرار دیا جاتا ہے جو باقاعدہ تصنیفی اسلوب کے مطابق ابواب کی شکل میں لکھی گئی امام مالک نے مدینہ کے ستر محدثین کے سامنے اسے پیش کیا سب نے اس کی توسیق کی اس کتاب میں اٹھانوے صحابہ کی روایت موجود ہے جن میں پچاسی صحابہ اور تیرہ صحابیات ہیں اٹھالیس تعبین کی روایت بھی اس میں شامل ہے اس طرح موتا کے راویوں کی کل تعداد ایک سو چھالیس ہے جن میں سے سات خیر مدنی اور باقی سب مدنی ہے یہ کتاب تیس طریقوں سے امت تک پہنچی جو اس کی عظمت اور فضیلت کا واضح ثبوت ہے موتا کی خصوصیات موتا متن حدیث کی اولین کتاب ہے اگرچہ تاریخی برتری امام ابو حنیفہ کے مجموعہ حدیث اگرچہ تاریخی برتری امام ابو حنیفہ کے مجموعہ حدیث کتاب الاثار کو حاصل ہے لیکن مقبولیت کے لحاظ سے مطا کو زیادہ شہرت ملی حتیٰ کہ انلس مراکش سودان حجاز مصر کے علاقوں میں اس کتاب کو بے پناہ مقبولیت حاصل رہی جو آج تک جاری ہے اس کتاب کی بعض خصوصیات درجہ ذیل ہیں معتم میں احادیث اور صحابہ کے اقوال و فتوا کو گڈمڈ نہیں کیا گیا بلکہ علیحدہ علیحدہ بیان کیا گیا ہے اس میں وہی احادیث اور آثار درج ہیں جو شک و شبہ سے بالا تر تھے کتاب کی باقاعدہ اباب بندی کی گئی اور شروع سے آخر تک اس کا اہتمام کیا گیا ہے اس کتاب کی چالیس احادیث صرف دو واسطوں سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچتی ہیں اور باقی تمام احادیث تین واسطوں سے حضور تک پہنچتی ہیں امام مالک خود فرماتے ہیں کہ میں نے اس کتاب میں وہی احادیث بیان کی ہیں کہ جن میں کوئی اختلاف نہیں ہر باب کے تحت فقی مسائل بھی بیان کرتے ہیں سات راویوں کے علاوہ باقی تمام راوی مدینہ منورہ سے تعلق رکھتے ہیں امام محمد نے امام مالک سے جو موطا کا نسخہ نقل کیا اس میں انہوں نے کچھ اور احادیث کا بھی اضافہ کیا اس طرح مط امام مالک کے اس نسخے کو مط امام محمد بھی کہا جاتا ہے موطا کی مقبولیت اور افادیت کے پیش نظر اکثر علماء نے اس کی عنایت شاندار شہرہ بھی لکھی ہیں ڈاکٹر محمود غازی کے مطابق موطا کی تقریباً تیس شہرہ لکھی گئی ہیں <applause> ناظرین امام مالک کے حالات زندگی اس لیکچر کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں میرا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ ہر لیکچر کی اپڈیٹ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے اگلے لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اللہ حافظ دعاوں میں یاد رکھیے گا